Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Muhtaram samain, aap sab jante hain ki corona virus ki halakat khizi din ba din badh rahi hai aur puri duniya usko lekar ke intihai pareshan hai aur duniya ke bahut sare mamalik khud ko lockdown kar chuke hain, sari duniya se kat chuke hain aur wahan ke log apne apne gharon mein qaid hain. اور وہی تقریباً صورتحال ہمارے ملک کی بھی ہوتی جا رہی ہے اور ہمارے ملک کے اکثر صوبوں میں لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے لوگ اپنے گھروں میں قید ہیں طبی نقطہ نظر سے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ چیز ضروری ہے ڈاکٹروں کے مطابق اور ماہرین صحت کے مطابق چونکہ یہ وائرس ایک دوسرے کو ٹچ کرنے سے اور لوگوں کی بھیڑ اکٹھا ہونے سے بہت تیزی سے پھیلتا ہے تو اس سے بچاؤ کی سب سے بڑی تدبیر اور سب سے بہتر طریقہ یہی ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے دور رہیں اپنے اپنے گھروں میں رہیں اور حکومت کی منشا بھی فی الحال یہی ہے کہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں قید رہے حالانکہ ہم دیکھ سکتے ہیں اور محسوس کر سکتے ہیں کہ ملک کی معیشت پر ملک کے کاروبار پر اور لوگوں کی زندگی پر اس کا بہت ہی برا اثر پڑ رہا ہے لیکن جان کی حفاظت سب چیزوں پر مقدم ہے اور آپ جانتے ہیں کہ ہماری شریعت مطہرہ میں بھی جن چیزوں کو سب سے زیادہ مقدم رکھا گیا ہے ان میں جان کی حفاظت بھی ہے اور جان کی حفاظت کے لیے ہماری شریعت نے بہت ساری جگہوں پر رخصت دی ہے انہی چیزوں میں سے ایک چیز نماز جماعت کی پابندی ہے مسجدوں میں جا کر کے جماعت سے نماز پڑھنا یقیناً یہ جو ہے ضروری ہے اور بغیر کسی شرعی عذر کے جماعت سے نماز نہ پڑھنا یہ گناہ کبیرہ ہے لیکن یہ ایمرجنسی کے حالات ہنگامی حالات ہیں یہ ایک عذر ہے ایک مجبوری ہے اور مسجدوں میں لوگوں کے جمع ہونے کی صورت میں اس بیماری کے اس وبا کے پھیلنے کا اندیشہ ہے اور ممکن ہے کہ ابھی ہمیں یہ خطرہ نظر نہ آ رہا ہو جیسا کہ اٹلی اور ایران میں لوگوں نے شروع میں اس کو ہلکی میں لیا لیکن بعد میں جب وہ بیماری وہاں پھیلی تو لوگوں نے محسوس کیا کہ یہ تدبیر اور یہ احتیاط ہم کو پہلے سے اپنانی چاہیے تھی اور ہم سب یہ بھی جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں وسائل اتنے نہیں ہیں علاج کے معالجے کے اتنے وسائل نہیں ہیں ڈاکٹروں کی کمی ہے ہسپتالوں کی کمی ہے حکومت بھی بہت حد تک اس کو ڈیل نہیں کر پائے گی تو ہمارے لیے سب سے بہترین راستہ احتیاط کا راستہ ہے لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی خاص طور سے ہمارے نوجوان بھائی میرے پاس لوگوں کے فون آئے کہ لاک ڈاؤن کے باوجود یا کرفیو کے باوجود لوگ گھروں سے بڑی تعداد میں نکل رہے ہیں چونکہ گھر میں کاروبار وغیرہ سب بند ہے چھٹی کا دن ہے تو لوگ سیر و تفریح کر رہے ہیں اور جھنڈ بنا کر کے گروپ بنا کر کے لوگ نکل رہے ہیں انتہائی افسوس کی بات ہے انتہائی افسوس کی بات ہے میرے بھائیوں اپنی جان پر ظلم مت کرو یا اگر آپ کو اپنی جان پیاری نہیں ہے تو کم سے کم دوسروں کی جان پر ظلم مت کرو دوسروں کو قتل مت کرو ہماری شریعت کا اصول ہے لا ضرر ولا ضرار نہ تو اپنی جان کو اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچاؤ نہ دوسروں کو کوئی نقصان پہنچاؤ اللہ کے واسطے اپنے گھروں میں رہیں اپنے گھروں میں رہیں گھر سے بلا ضرورت نہ نکلیں اگر نکلنا ہو تو ایک دو لوگ نکلیں جھنڈ بنا کر کے سیر و تفریح کا ماحول نہ بنائیں ایک بہت بڑی پریشانی ہمارے سامنے ہے اگر ہم نے احتیاط نہیں کی تو آگے ہم سب کو بہت پچھتانا پڑ سکتا ہے اسی طریقے سے ہمارے وہ بہت سارے بھائی جو ان حالات میں بزید ہیں اس بات پر کہ ہم مسجد میں ہی جماعت سے نماز ادا کریں گے آپ دیکھیں تمام مستند علماء کے فتاوے آ رہے ہیں صرف اب عرب علماء کی بات نہیں ہمارے ہندوستان کے بھی تمام مستند علماء کے فتاوے آ رہے ہیں اور تقریباً تمام مسالک کے علماء کے فتاوے آ چکے ہیں کہ ان حالات میں گھروں میں ہی نماز پڑھنا زیادہ بہتر ہے مسجدوں میں جو مؤذن ہیں جو امام ہیں اور چند لوگ جو ہے وہ جماعت بنا کے مسجد میں یعنی جماعت قائم رکھیں صرف لیکن باقی لوگ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں اور مؤذن جو ہے وہ اذان میں اذان پوری کرنے کے بعد صلوا فی رحالکم یا صلوا فی بیوتکم کا اعلان کریں یہ صورت اپنائی جائے اور اس کی دلیل بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث سے ہمیں ملتی ہے آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے کہ جب تیز جو ہے بارش ہو رہی ہو یا بہت سردی کی رات ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن کو حکم دیا ہے کہ تم صلوا فی رحالکم اذان میں صلوا فی رحالکم کا اعلان کرو اور آپ نے لوگوں کو حکم دیا کہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنا ان حالات میں ضروری نہیں ہے تو یہاں تو جان کا مسئلہ ہے یہاں تو زندگی کا مسئلہ ہے اور ہماری شریعت بے شک ہمیں جو ہے اپنی جان کی حفاظت کا حکم دیتی ہے اور احتیاط اور اسباب کو اختیار کرنا یہ ایمان اور توکل کے خلاف نہیں ہے بعض جذباتی بھائی ہمارے جو اس کو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں موت آنی ہے تو کورونا سے ہی آ جائے گی ہم لیکن جماعت سے نماز پڑھیں گے میرے بھائی اگر آپ کو اتنا ہی موت سے آپ بے خوف ہیں اور موت سے ڈر نہیں لگتا تو آپ جائیے کسی ٹرین کے سامنے کھڑے ہو کے کٹ جائیے اگر موت لگی ہوگی تو آپ کو آئے گی یہ نادانی کی باتیں ہیں فضول باتیں ہیں جذباتی باتیں ہیں ہماری شریعت ہمیں ایمان سکھاتی ہے
توکل سکھاتی ہے تو ساتھ میں یہ بھی سکھاتی ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ اللہ نے فرمایا کہ اپنے آپ کو قتل مت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ضرر ولا ضرار اپنے آپ کو نقصان مت پہنچاؤ دوسروں کو نقصان مت پہنچاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک قبیلے کے لوگ آئے. آپ کو معلوم ہوا کہ اس وفد میں ایک کوڑ زدہ شخص ہے جس کو کوڑ کی بیماری ہے, جزام کی بیماری ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے پاس اپنی مجلس میں نہیں آنے دیا اور پیغام بھجوایا کہ انا قد بایعنا کا ہم نے تم سے بیعت کر لی, ارجے تم لوٹ جاؤ. یعنی آپ نے اس کو الگ تھلگ رکھا. تو یہی تو اس وقت ہماری حکومتیں ہم سے کروا رہی ہیں کہ ہم الگ رہیں, ہم لوگوں کا گروپ نہ بنائیں, لوگوں کی بھیڑ نہ اکٹھی کریں, ورنہ اس بیماری ہمارے نہ جانکاری میں ہمیں احساس نہیں ہوگا اور یہ بیماری بڑھتی چلی جائے گی. ڈاکٹرز کے مطابق یہ بیماری ایک انسان کو ہوتی ہے اور اسے احساس نہیں ہوتا, اسے دو ہفتے کے بعد اس کے اوپر علامتیں اور سمپٹم ظاہر ہوتے ہیں. تو آپ کو اپنی جان پیاری نہیں تو کم سے کم دوسروں کا خیال رکھیں اور اس بیماری کو بالکل ہلکے میں نہ لیں. ہمارے بہت سارے بھائی کہتے ہیں کہ ابھی ہمارے ملک میں یہ بیماری اتنی نہیں پھیلی ہے, اللہ کرے کہ نہ پھیلے اور اللہ کرے کہ یہ بیماری ہر جگہ سے دور ہو جائے. لیکن اگر چند کیس بھی ہمارے ملک میں ہیں تو وہ چند کیس ہزاروں اور لاکھوں میں ہونے میں دیر نہیں لگے گی جس طریقے سے یہ وبا دوسرے ملکوں میں پھیلی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو ہماری شریعت میں ان حالات میں رخصت دی گئی ہے کہ ہم اپنے گھروں میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اگر بارش کی وجہ سے اور ٹھنڈی کی وجہ سے گھروں میں نماز پڑھی جا سکتی ہے تو یہ تو اپنی جان کی حفاظت کا مسئلہ ہے. یہاں بطریق اولا ہم اپنے گھروں میں نماز پڑھ سکتے ہیں اس سے پہلے کہ حکومتیں کوئی سخت اسٹیپ لیں. ہمیں خود اپنے عقل مندی کا اور سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور خود سے جو احتیاطی قدم ہے وہ اٹھانا چاہیے. احتیاط اختیار کرنا, اسباب اختیار کرنا یہ ایمان اور تقوی کے خلاف نہیں ہے, بلکہ اسباب کو چھوڑ دینا یہ ایمان اور تقوی کے خلاف ہے. ہم بیمار ہوتے ہیں, ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, دوا لیتے ہیں, یہ ایمان اور توکل کے خلاف نہیں ہے. کوئی نہیں کہتا کہ ہم بیمار ہیں, ہمیں اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے, اللہ چاہے گا تو ہم ٹھیک ہو جائیں, ہم ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے. اگر کوئی ایسا سمجھتا ہے وہ شریعت کے خلاف کرتا ہے. ہماری شریعت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے کہا کہ کیا میں اونٹ کو کھلا چھوڑ کر کے اللہ کی ذات پر توکل رکھوں؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں, اونٹ کو باندھ دو اور پھر اللہ کی ذات پر توکل رکھوں. تو ہماری شریعت کی یہ تعلیم ہے محترم سامعین, ہم اس ان باتوں کا خیال رکھیں اور اس بیماری کو لے کر کے تھوڑا سینسیٹیو بنے, حساس بنے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ خوف زدہ ہو جائیں, ڈریں اور دوسروں کو ڈرائیں, لیکن جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو اپنائیں اور بالکل یہ نہ سمجھیں کہ یہ ایمان اور تقویٰ کے خلاف ہے. یہ ایمان کا تقاضا ہے, یہ توکل کا تقاضا ہے کہ آپ اپنی جان کی حفاظت کریں, اور ہماری شریعت نے ہم کو اس بات کی تعلیم دی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اس مہلک وبا سے ہم سب کو محفوظ رکھے, اور جو لوگ اس کا شکار ہیں اللہ ان سب کو جلد از جلد شفائے کاملہ عطا فرمائے.